قاف لیگ کے رہنما چودھری پرویز الہی سے معروف سیاسی شخصیت احمد یار حراج اور طارق جویا نے ملاقات کی ہے۔ ملاقات میں موجودہ ملکی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا۔ اسی بارے میں مزید جانتے ہیں نمائندہ 24 نیوز علی اکبر سے۔ علی بتائیے گا اس ملاقات کا احوال۔ یہ مسلم لیگ قاف کے سینئر رہنما چودھری پرویز الہی سے اب سے کچھ دیر پہلے طارق جویا جو کہ ملتان اور جنوبی پنجاب کی جو ہے معروف سیاسی شخصیت ہے ان کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ احمد یار حراج جو ہے ان دونوں نے ملاقات کی ہے۔ ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ دونوں ہی شخصیات جو ہیں وہ مسلم لیگ قاف سے کچھ عرصے سے ناراض تھی اور قاف لیگ کو جو ہے وہ خیر بات کہنے کے انہوں نے جو ہے وہ اعلان کیا تھا، لیکن مسلم لیگ قاف کے رہنما چودھری پرویز الہی سے ملاقات کے بعد اب انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ وہ واپس قاف لیگ میں آ جائیں گے۔ ان کے جو تفصیلات تھے ان کو دور کر دیا گیا ہے۔ علی اکبر شکریہ آپ کا۔